अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ बॉक्स के प्रोग्राम कैपिटल इनसाइड विद जानज़ेब खान में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उमैर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि कुछ दिनों पहले सदर मुमलिकत का एक ट्वीट आया जिसमें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट में की तरामीम की जो मस्तूरे थे उन पर दस्तखत का मामला आया, जिस पर सदर मुमलिकत पाकिस्तान का कहना था कि भाई इस पर मैंने दस्तखत नहीं किए, ये जो बिल थे ये मैं वापस कर चुका हूँ। नाज़रीन, इसी सदर मुमलिकत की ट्वीट के बाद पूरी कौम में जो बेचैनी थी, इस्तराब की जो संगीन लहरें थी वो उन्होंने जन्म ले लिया था। और इस तरह ये भी मैं आपको बताता चलूं कि माहिर कानून का कहना है कि सदर की जगह गलत दस्तखत करने पर आर्टिकल 6 की शकें जो है वो लग सकती हैं, जिसकी सजा कम अज कम 14 साल कैद हो सकती है। ये माहिर कानून का कहना था। और सदर मुमलिकत के साथ धोखा ना सिर्फ सदर मुमलिकत के साथ धोखा था, बल्कि मुल्क पाकिस्तान के साथ गद्दारी भी है। नाजरीन, इसी हवाले से आज बात करेंगे अपने तज्जियाकार से जो जानज़ेब खान साहब हैं कि सर ये वाक़या क्यों जो है पेश आया, क्यों इसका पस मंजर क्या था, और ये जो है ये कानून अब बन चुका है या नहीं बन चुका। इस हवाले से बात करेंगे जानज़ेब खान साहब से। जी नाजरीन, इस वक्त हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं तज्जियाकार जानज़ेब खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त से हमें टाइम निकाल के दिया। सर ये बताएं कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट था, आर्मी एक्ट है, जो बिल जो मुस्तरद हुए, इसका वाक़या क्या था, ये पस मंजर क्या है, ये जरा बयान करें। अच्छा उमर, आपको यकीनन याद होगा कि पाकिस्तान में पिछले कुछ अरसों में बिलों की एक मंडी सी लगी हुई थी और एक एक दिन में हमने देखा कि लातादाद बिल जो हैं वो पास करवाए जा रहे थे। ये उसी दौरान का वाक़या है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट के दो बिल्स थे जिन पर ज़ाहिर सी बात है पार्लियामान ने अपनी मंजूरी देनी थी। अब उमर, आपको शायद पता होगा कि पार्लियामान जो है वो 3 मुख्तलिफ हाउसेस का मजमूआ है, जिसमें हमारा लोअर हाउस यानी पार्लियामेंट आती है, अपर हाउस यानी हमारा सेनेट आता है और फिर ऐवान सदर आता है। तो अब ये जब तीनों मिल जाते हैं तो जाकर एक बिल की मंजूरी होती है। जी मैं जैसे कि आपको पता है कि जब कोई बिल पास होता है तो वो 3 स्टेजेस पे मुश्तमिल होता है। एक आपका लोअर हाउस होता है, एक आपका अपर हाउस होता है। लोअर हाउस आपका पार्लियामेंट है, आपका नेशनल असेंबली है। जो अपर हाउस है वो आपका सेनेट है और उसके बाद ये बिल जाता है आपके ऐवान सदर में। ऐवान सदर में जब इस पे दस्तखत होते हैं तब जाकर एक बिल कानून की शक्ल इख्तियार कर लेता है। तो ये वही मामला है कि कई बिल जो सदर मुमलिकत के पास जाते थे तो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब का एक स्टाइल हुआ करता था कि वो शाम को एक ट्वीट कर लिया करते थे और ट्वीट में लिख दिया करते थे कि जनाब मैंने आज ये बिल पास कर दिया है। लेकिन जब ये दो बिल आए तो इन दो बिलों पे सदर मुमलिकत की एक खामोशी नज़र में आई और सदर मुमलिकत के इस बयान के बाद, ये जो ट्विटर पे उन्होंने एक बयान दिया है, उसके बाद उनका कहना ये है कि उन्होंने इस बिल को वापस कर दिया था, जबकि उनका अमला यानी कि ऐवान सदर का जो अमला है उसने इसको होल्ड पे रखा और जिससे ये तासुर गया कि जनाब 10 दिन के लिए ये चीज़ होल्ड पे गई है, इसका मतलब अब ये कानून बन चुका है, इसको सेनेट और जो नेशनल असेंबली है वो इसको एक कानून मान सकती है। ये कहना था सदर आरिफ अलवी साहब का, जिसने एक नया बुरहान खड़ा कर दिया, एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है इस वक्त पाकिस्तान की इंतज़ामिया के हवाले से, इस वक्त पाकिस्तान के वर्किंग लॉज के हवाले से, पार्लियामान की इख्तियारात के ऊपर, सेनेट के इख्तियारात के ऊपर और ऐवान सदर में एक सदर की अहमियत क्या होती है या उस सदर की वैल्यू क्या होती है, इसके ऊपर एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है। सर यानी कि आपके कहने के मुताबिक ये बिल में जो कानून था वो इस वक्त पाकिस्तान में लागू हो चुका है या नहीं हो चुका? देखिए कानून है या नहीं है? जी उमर, उसमें इस तरह है ना कि कानून तो लागू हो चुका है, कानून बन भी चुका है और इसी कानून को चलाया भी जा रहा है। लेकिन अब इस ट्वीट के बाद एक नया मुबाहिसा जो है वो जन्म ले चुका है, एक नई बहस जन्म ले चुकी है कि अगर एक सदर मुमलिकत इज अनअवेयर ऑफ हिज अथॉरिटीज एंड इज अनअवेयर ऑफ द लॉ, तो क्या ये लॉ कंसिडर किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। इसके लिए अब आपने देखा है कि तहरीक इंसाफ की लीगल टीम जो है वो सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच चुकी है। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि कुछ आरिफ अलवी साहब जो हमारे सदर मुमलिकत हैं उनकी कुछ गलत बयानियाँ इसमें मुझे साफ नज़र आती हैं कि वो कहीं कहीं थोड़ा सा पॉज ले रहे हैं, कहीं पे कुछ गलत बयानी मुबैना तौर पे ले कर रहे हैं। क्योंकि देखें उमर, बड़ा सिंपल सी बात है कि जैसे ऐवान सदर में कोई बिल जाता है, ठीक है, आइन का आर्टिकल 75 आपको ये कहता है कि जो सदर है, सदर या उस बिल पे दस्तखत करेगा और उसको कानून बना देगा या फिर सदर उस पर एक इख्तलाफी नोट लिखकर उसको वापस भेज देगा, ठीक है जी। और अगर ये दोनों सूरतें नहीं होती, ना वो बिल पे साइन करते हैं ना वो उस पर इख्तलाफी नोट लिखते हैं, तो कम अज कम ब्लैंक सूरत में वो उसे वापस करवा देगा ऐवान को, ठीक है जनाब।
اب جب ایوان میں واپس جائے گا تو ایوان میں جوائنٹ سیشن ہوگا، جوائنٹ سیشن میں یہ بل دوبارہ جائے گا اور اس پہ دوبارہ قانون بنے گا، دوبارہ قانون بن کر وہ دوبارہ صدر مملکت کے پاس جائے گا، 10 دن کا ٹائم ہوگا، صدر مملکت کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگا اور 10 دن کے بعد یہ قانون بن جائے گا۔ تو اب یہ ایک پروسیجر تھا۔ صدر مملکت کا کہنا یہ ہے کہ جناب میں نے اپنی جانب سے تو بھیج دیا تھا، میرے سٹاف نے نہیں بھیجا۔ تو پہلی بات تو سر یہ ہے، دیکھیں کہ صدر مملکت کو ٹویٹ کرنے سے پہلے، جو میں آپ کو مبینہ طور پہ ان کی غلط بیانی بتا رہا ہوں، وہ اس وجہ سے بیان کر رہا ہوں کہ نمبر ایک، صدر مملکت نے اپنے سٹاف کے خلاف 2 دن سے کوئی کارروائی نہیں کی، ٹھیک ہے جی، کوئی ان کے خلاف ایف آئی آر لانچ نہیں ہوئی، صرف سوائے ایک کہ انہوں نے اپنے جو سیکٹری ہے ان کو تبدیل کر دیا، باقی انہوں نے کوئی اس پہ ایکشن نہیں لیا، نمبر ایک۔ نمبر دو، جس وقت یہ قانون بنا اس وقت پورے سوشل میڈیا پہ، پورے مین فریم میڈیا پہ اس کا بیان چل چکا تھا کہ یہ قانون بن چکا ہے، تب عارف علوی صاحب نے یہ بیان کیوں نہیں دیا؟ اس بیان میں اتنی خاموشی کیوں؟ تیسری چیز جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جان بوجھ کر کیا جا رہا ہے، یہ سارا پنڈورا باکس صدر عارف علوی کی جانب سے مبینہ طور پہ، تیسرا اس کا جو بڑا ایویڈنس ہے وہ یہ ہے کہ اس کی ٹائمنگ عمیر بہت امپورٹنٹ ہے۔ یہ جو ٹائمنگ ہے، یہ ٹائمنگ وہ ٹائمنگ ہے کہ جب شاہ محمود قریشی اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب دونوں اس وقت اسی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اس وقت جیلوں میں ہیں اور دونوں پر جو ہے ان کا کیس چل چکا ہے، اور تب ایسے میں اس کو ڈسپیوٹڈ کر دینا، اس لا کو، یہ صاف اشارہ دے رہا ہے کہ کسی طرح سے عارف علوی صاحب چاہ رہے ہیں کہ ہاں جی بالکل، کہ وہ ان کو فیور دیں تاکہ ان پر ریلیکسیشن ہو اور ان پہ یہ قانون نہ لگے۔ تیسری جو ٹائمنگ کی عمر میں بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ اس وقت بیان آیا جس وقت قومی اسمبلی تحلیل ہو چکی ہے۔ اب قومی اسمبلی ہے نہیں، اب جب قومی اسمبلی نہیں ہے تو یہ بات صدر مملکت کو بھی معلوم ہے کہ جب قومی اسمبلی نہیں ہے تو جوائنٹ سیشن نہیں ہو سکتا، جب جوائنٹ سیشن نہیں ہوگا تو یہ قانون بن نہیں سکتا۔ تو اسمبلی کی تحلیل سے پہلے اگر عارف علوی صاحب یہ بات کر لیتے تو ہمیں سمجھ آتی کہ جناب یہ جینون معاملہ ہے، لیکن اسمبلی تحلیل کے بعد جب یہ بات کی جا رہی ہے، اس کا مطلب کہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت خاموشی اختیار کی گئی، اور سوچے سمجھے منصوبے کے تحت جو ہے عارف علوی صاحب نے یہ پلان کر کے اس چیز کو اس طرح ڈیبگ کروایا۔ اور چوتھی بات، آنے والے دنوں میں الیکشنز ہیں، ٹھیک ہے جی، کچھ 8-9 ماہ کے بعد مبینہ طور پہ الیکشنز ہو جائیں گے ملک کے اندر، تو عارف علوی صاحب نے واپس اپنے حلقے میں جانا ہے، اپنے حلقے کے لوگوں کو شکل دکھانی ہے، تو ظاہر سی بات ہے ووٹ بینک کو بھی سیٹسفائی کرنا ہے۔ تو میرا ذاتی خیال یہ ہے، میرا اوپینین یہ بنتا ہے کہ مبینہ طور پہ عارف علوی صاحب غلط بیانی کا سہارا لے رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ بہت جلدی ان کو اس کے بہت سنگین نتائج بھی بھگتنے پڑے۔ ویسے سر آپ کو ابھی کیا لگ رہا ہے کہ غلطی کس کی ہے؟ صدر مملکت کا جو سٹاف ہے ان کی ہے، صدر مملکت کی ہے، کس کی غلطی آ رہی ہے؟ کیونکہ کچھ دنوں پہلے جو ہے انہوں نے اپنے جو سیکرٹری تھے ان کو بھی فارغ کر دیا، تو اب غلطی کس کی نظر آ رہی ہے اس ٹائم؟ دیکھیں بڑے واضح الفاظ میں عمیر، بقول ہمارے صدر مملکت کے کہ غلطی جو ہے وہ ان کے سٹاف کی ہے، اور ان کے سٹاف نے جو ہے یہ مبینہ بل جو ہے وہ آگے نہیں بھجوایا۔ اب اس میں 2 رائے آ رہی ہیں، ایک وہ بات یہ کر رہے ہیں کہ جی دستخط جعلی ہوئے ہیں، اور ایک بات یہ ہے کہ جی ایز اٹ از اس کو واپس نہیں بھجوایا۔ میری ہدایت یہ تھی کہ آپ اس کو واپس بھجوائیں، جبکہ انہوں نے واپس نہیں بھجوایا۔ اچھا، اب یہاں بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ دیکھیں ایوان صدر کا جو بجٹ ہوتا ہے نا عمیر، ایوان صدر کا بجٹ ایوان وزیر اعظم سے زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ایوان صدر میں صدر مملکت کو ایک ریٹائرڈ سپریم کورٹ کا جج دیا جاتا ہے جو کہ ان کا لیگل ایڈوائزر ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ان کے پاس ایک ملٹری سیکٹری ہوتا ہے، ان کے پاس ایک 22 گریڈ کا بیوروکریٹ ہوتا ہے جو کہ ان کا پرسنل سیکٹری ہوتا ہے، اور دیگر لوگ شامل ہوتے ہیں جو کہ اپنے ڈپارٹمنٹس کے ہائی اپس ہوتے ہیں۔ وہ سارے ایوان صدر میں ایٹ دا ڈسپوزل آف پریزیڈنٹ ہوتے ہیں۔ تو یہ کہہ دینا بڑا غیر مناسب سا ہوگا صدر مملکت کی جانب سے کہ جناب غلطی سٹاف کی ہے۔ اب اگر غلطی سٹاف کی ہے، چلے مان لیتے ہیں کہ صدر مملکت صحیح کہہ رہے ہیں اور غلطی سٹاف کی ہے، تو دیکھیں بڑی سمپل سی بات ہے کہ ایک چھوٹے سے دفتر میں بھی عمیر جب کوئی ڈاکیومنٹ موو ہوتا ہے ہمارے سرکاری سیٹ اپ کے اندر، تو اس کا ایک پورا ریکارڈ ہوتا ہے، اس کی ایک ڈائری نمبر ہوتی ہے، اس کی ڈائری پہ ایک چھوٹے سے افسر سے لے کر اس ادارے کے جی ایم اور ڈی جی تک کے سائن موجود ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب سملرلی ایوان صدر میں آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس میں نیچے سے اوپر تک کا کتنا بڑا ایک سفر ہے، جس میں کئی اسسٹنٹ ڈائریکٹرز، کئی ڈپٹی ڈائریکٹرز، ڈی جیز، جی ایمز، وہ سب اس میں شامل ہیں، ان سب کے دستخط ہوئے ہوئے، تب جا کے فائل جو ہے وہ ایوان صدر میں صدر مملکت کے پاس پہنچتی ہے۔ اب ایسے میں اگر صدر مملکت یہ کہتے ہیں کہ جناب میرے ہاتھوں پہ سے سائن نہیں ہوا، یا میں نے اس پہ اختلافی نوٹ لکھا یا نہیں لکھا،
یا میں نے اس کو بلینک بھیجا، تو ساری صورتوں میں جو ایوان صدر کا کیبنیٹ ہے، جو ایوان صدر کا چیمبر ہے، جو اتنا بڑا ایوان صدر ہے، جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ ایوان وزیر اعظم سے زیادہ فنڈ ہے ایوان صدر کے پاس، ایوان وزیر اعظم سے زیادہ ہیومن ریسورس ہے ایوان صدر کے پاس، تو اتنا بڑا ہیومن ریسورس والا جو کیپٹل ہے، اتنا بڑا ہیومن ریسورس والا جو ادارہ ہے، اس کی جو ایوان صدر کا چیمبر ہے اس کے اندر آج بھی یہ فائلیں موجود ہیں۔ اور آپ نے دیکھا ہے کہ جو جس سیکٹری کو انہوں نے نکالا ہے وقار احمد صاحب کو، انہوں نے بھی اپنے لیٹر میں یہی بیان کیا کہ جناب آپ چیمبر میں جائیں اور چیمبر میں دیکھیں کہ جناب صدر مملکت نے وہ ڈاکیومنٹس وہاں پر رکھے ہوئے ہیں اور اس پہ کیا صدر مملکت کے دستخط ہوئے ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہوئے، یا صدر مملکت نے ہمیں کوئی ایسی ایڈوائس بھیجی ان رائٹنگ میں کہ اس کو آگے بھیجیں یا ہولڈ پہ رکھا گیا ہے۔ اب یہاں ایک بڑی ہی دلچسپ صورتحال ہو رہی ہے کہ آئندہ کچھ دنوں میں ہو سکتا ہے اس پہ ایف آئی اے فوری طور پہ ایکشن لے، اور اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ صدر مملکت نے غلط بیانی کی تھی اور ایسی کوئی عبارت، ایسی کوئی اختلافی نوٹ اس میں موجود نہیں تھا، یا کوئی ایسی عبارت موجود نہیں تھی جس میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کو روک دیا جائے یا اس کو آگے بھیج دیا جائے، تو صدر مملکت کے لیے بہت خطرناک گراؤنڈز کھول سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے، میں آپ کو عمر اس شو کے توسل سے یہ بھی بتا دوں کہ ہو سکتا ہے کہ 9 ستمبر سے پہلے یا تو ایوان صدر سے صدر مملکت ریزائن کر جائیں، یا 9 ستمبر سے پہلے ہی جو ہے ان کو نکال دیا جائے۔ دو صورتیں بڑی کلیئر اس وقت بن رہی ہیں، یا صدر مملکت عارف علوی کو 9 ستمبر سے پہلے نکال دیا جائے گا، یا 9 ستمبر سے پہلے وہ ریزائن کر دیں گے۔ دونوں صورتوں میں ان کو جو 9 مہینے کا جو ایکسٹینشن گیپ مل رہا تھا وہ اب نہیں ملے گا۔ اور یہ بھی میں آپ کے شو کے توسل سے بتا دوں کہ صادق سنجرانی صاحب آپ کے نئے پریزیڈنٹ بننے والے ہیں، اور وہ بھی تقریباً 9-8 مہینے کے لیے آپ کے نئے پریزیڈنٹ صادق سنجرانی صاحب جو ہے وہ بننے لگے ہیں۔ سر اچھا سر، جو ان کے سیکریٹری تھے وقار احمد صاحب، تو ان کی جو ایک لیٹر آیا ہے کچھ دنوں پہلے، تو اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالے کہ وہ کیا، کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ ان کا جو بل ہے انہوں نے یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے پاس نہیں کیا، میں نے سائن نہیں کیا، لیکن میں ابھی بھی دعویٰ کر رہا ہوں کہ وہ بل ابھی بھی ان کے چیمبر میں موجود ہے۔ اس پر کوئی روشنی ڈالے تھوڑی سی؟ جی، یہ ہوا اس طرح کہ جب سنڈے کی مارننگ ایوان صدر میں اس چیز کی چیمہ گوئیاں شروع ہو چکی تھی، اور بائی سنڈے عارف علوی صاحب نے ایک ٹویٹ کر کے پورے قوم کو ہلا دیا اس نئے پنڈورا باکس پہ۔ تو ایک بلیم جو کنٹینیوسلی صدر عارف علوی کے اوپر آ رہا ہے، وہ یہ آ رہا ہے کہ آپ نے ٹویٹ کرنے سے پہلے اگر آپ سچ بول رہے ہیں تو کیا آپ کا فرض نہیں بنتا تھا کہ آپ اپنے سٹاف کی تلاشی لیتے، آپ اپنے سٹاف کے خلاف کارروائی کرتے، آپ اپنے سٹاف کے خلاف ایف آئی آر درج کرتے، آپ اپنے سٹاف کے خلاف کمپلین کرتے، آپ خاموش کیوں ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے عارف علوی صاحب کے اوپر۔ دوسرا ان کے اوپر یہ سوالیہ نشان تھا کہ ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے تو یہ بل پیش ہی نہیں کیا، میں نے تو اس بل کو منظور ہی نہیں کیا، دوسری طرف آپ اپنے ہی ٹویٹ میں ان لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے معافیاں مانگ رہے ہیں جو اس بل کے زرد میں آ رہے ہیں، یعنی کہ شاہ محمود قریشی صاحب اور عمران خان صاحب، آپ ان سے معافیاں بھی مانگ رہے ہیں، یعنی آپ یہ مان رہے ہیں کہ جناب یہ بل جو ہے یہ قانون ہے۔ آپ ایک طرف یہ مان رہے ہیں کہ میں نے قانون نہیں بنایا، دوسری طرف آپ یہ مان رہے ہیں کہ یہ قانون ہے۔ تو ایک جو اختلاف آپ کے نوٹ کے اندر آ رہا ہے، ایک تو اس پہ بڑا ان پہ بیک لیش آیا، اور ایک بیک لیش آیا کہ جی آپ نے اپنے سٹاف کے اوپر کارروائی کیوں نہیں کی۔ تو اسی کی پداش میں انہوں نے وقار احمد جو ان کے پرنسپل سیکرٹری تھے، ان کا انہوں نے تبادلہ کر دیا اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں، جس کے اوپر وقار احمد صاحب جو کہ بڑے ڈیکوریٹڈ افسر ہیں، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ایک لیٹر جو ہے ایوان صدر میں صدر مملکت کو لکھا اور صدر مملکت سے یہ کہا کہ مجھے واپس بلایا جائے، اور جو آپ کے ایلیگیشن میرے اوپر ہیں یہ غلط ہیں، آپ جو ہیں اس لحاظ سے صحیح نہیں بیان کر رہے، مبینہ طور پہ آپ غلط بیانی کر رہے ہیں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم نے ایک چیز کو جان بوجھ کے روکا ہے، آپ کی ہدایت کے خلاف گئے ہیں ہم، آپ نے ہدایت لکھ کے دی ہوگی کہ جناب اس کو آگے فارورڈ کر دیں، میں اس پہ سائن نہیں کرنے لگا، اور ہم نے ایسا نہیں کیا، تو چیمبر میں موجود ہے، فائل کو منگوائیں، ایف آئی اے کی انکوائری طلب کریں، میں ایف آئی اے کی انکوائری میں جانے کو تیار ہوں، ایف آئی اے کی انکوائری میں جو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہوگا سامنے آ جائے گا۔ تو یہ ایک بہت ہی بڑا چیلنج ہے جو وقار احمد صاحب نے صدر مملکت کو دیا ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ صدر مملکت اس کا سامنا کر پائیں گے، اور مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ شاید صدر مملکت خود ریزائن کر کے اس معاملے سے بھاگنے کی کوشش کریں، اور اس قانون کو پھر بہرحال قانون رہنا پڑے گا، اور ساجد سنجرانی صاحب آپ کے نئے پریزیڈنٹ جو ہیں وہ بن سر جائیں یہ گے۔ بتائیں کہ پریزیڈنٹ کا پاس کتنا ٹینیور ہوتا ہے ایک بل پاس کرنے کے لیے؟ جب جو پارلیمنٹ سے بل آتا ہے صدر مملکت کے پاس، تو اس کے پاس کتنا ٹینیور ہوتا ہے میکسیمم کہ وہ بل یا تو پاس کرے یا تو وہ اس کے اوپر نوٹ لکھ کے واپس بھیج دیں؟ دیکھیں آرٹیکل 75 ہمارے کانسٹیٹیوشن میں اس چیز کو بڑا واضح طور پہ کہہ رہا ہے کہ جب آپ کا
पार्लियामान यानी पार्लियामान की जब मैं बात करता हूँ तो मैं अपर हाउस की बात करता हूँ, मैं लोअर हाउस की बात करता हूँ और मैं सदर मुमलिकत की यानी ऐवान सदर की बात करता हूँ। जब आपका पार्लियामान यानी आपका नेशनल असेंबली एक बिल को पास करता है तो फिर वो जाता है सेनेट में, सेनेट अपर हाउस उसको पास करता है और उसके बाद वो बिल जाता है आपके ऐवान सदर में, आपके सदर मुमलिकत के पास फॉर साइन। अब सदर मुमलिकत के पास दो इख्तियारात होते हैं। एक, या वो साइन कर दें, जब वो साइन कर देते हैं तो वो लॉ बन जाता है। दूसरा, सदर मुमलिकत उस पर इख्तलाफी नोट लिख दे कि जी मुझे इस पर इख्तलाफ है, मैं समझता हूँ कि ये इस काबिल नहीं है, और आप उसको वापस भेज देते हैं। जब आप उसको वापस भेज देते हैं तो जॉइंट सेशन बैठता है, जॉइंट सेशन उस पर दोबारा कानून साजी करता है और दोबारा बिल ऐवान को भेजता है। ऐवान में 10 दिन का टाइम होता है सदर मुमलिकत के पास, या वो साइन करेंगे या वो साइन नहीं करेंगे, दोनों सूरतों में ये बिल जो है ये कानून बन जाएगा। ये है आर्टिकल 75। अब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर सदर मुमलिकत के बकौल ना मैंने साइन किए और ना मैंने इख्तलाफी नोट लिखा, यानी पावर ए साइन करना वो भी नहीं किया, पावर बी इख्तलाफी नोट लिखकर वापस भेजा वो भी नहीं किया, पावर सी का इस्तेमाल करते हुए यानी कि जो पावर है नहीं या जो पावर कम इस्तेमाल की जाती है उसका इस्तेमाल करते हुए खामोश रहे, ब्लैंक उन्होंने वापस भेज दिया। अब जब ब्लैंक भी वापस भेजते हैं तो उस पर एक तहरीर होती है कि जी इस पे मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहता, इसको वापस भेज दें। वो भी अगर होगी तो चैम्बर में मौजूद होगी, उससे साफ पता चल जाएगा कि ऐवान सदर में क्या हुआ था। ये होती है पावर सदर मुमलिकत की। इस सूरत में सदर मुमलिकत ये कह रहे हैं कि जी मैंने अपना पावर सी का इस्तेमाल किया, यानी मैंने बगैर कुछ कहे, बगैर दस्तखत किए, बगैर कोई इख्तलाफी नोट, मैंने अपने स्टाफ को कहा कि इसको वापस चैम्बर में भेज दें, ताकि ये वापस जब जाएगा सेनेट को भेज दें, जब वापस ये पार्लियामान में जाएगा तो इस पर बहस होगी। अब ऐसे में जैसे मैं अपने इब्तिदाई कलमात में कह चुका हूँ कि टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें सदर मुमलिकत ने टाइमिंग का बड़ा ख्याल रखा है कि ऐसे वक्त में जब पार्लियामान ही नहीं है, जब नेशनल असेंबली ही नहीं है, तब उन्होंने ये चीज़ इनिशिएट करवाई है ताकि इस पर बहस ही ना हो सके और ये कानून बन ही ना सके। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा सुना कि हमारे साथ मौजूद थे तज्ज़ियाकार जंजेब खान साहब, जिन्होंने हमें बताया कि सदर मुमलिकत के पास 3 जो प्लान होते हैं, प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी, ये क्या होते हैं। उन्होंने हमें ये भी बताया कि आर्टिकल 75 जो है वो क्या है। सदर मुमलिकत के साथ धोखा, मुल्क पाकिस्तान के साथ गद्दारी है। सिर्फ सदर मुमलिकत के साथ धोखा नहीं है बल्कि मुल्क पाकिस्तान के साथ गद्दारी है। इस हवाले से हमें आगाह किया आज जंजेब खान साहब ने कि जो सदर मुमलिकत का ट्वीट था कुछ दिनों पहले जो उन्होंने किया था कि मैंने ये बिल मंजूर नहीं किया, ये बिल मैं रिजेक्ट कर चुका हूँ, और मेरे जो साथ में लोग हैं, जो मेरे ऑफिस का स्टाफ है, उन्होंने ये बिल आगे जो है वापस नहीं भेजा। इस हवाले से हमारे साथ गुफ्तगू किया जंजेब खान साहब ने, आपने देखा और सुना। तो नाज़रीन, यहाँ पर वही सवाल फिर बनता है कि सदर तो डॉक्टर आरिफ अलवी थे, लेकिन वो कौन था जिसने इस बिल पर दस्तखत किए और ये बिल पास कराया। नाज़रीन, इस तरह के प्रोग्राम से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए न्यूज़ बॉक्स। अपने होस्ट उमर को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।